عافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن. يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قولنا. إنني في بحر هم مغرب خذ يدي ساهل لنا أشقانا. امام مالك يا پروردگار اس گھر میں اپنی خاص رحمت و برکتوں کا نزول فرما، بڑا کریم گھر کے مکینوں کو ہر طرح کی آفات بلیات بیماریوں سے ہر طرح کی بری چیزوں سے انہیں محفوظ فرما. یا اللہ اس گھر میں خوب برکت نصیب فرما. تیم اللہ بھائی اور ہماری بہن کے ازدواجی رشتے کو یا اللہ دوام بخش، یا اللہ ان کی محبت سلامت رکھ، یا اللہ ان کو دنیا اور آخرت میں کسی کا محتاج نہ کر. یا اللہ ان کے سسر اور ساس کی یا اللہ عمر دراز فرما. میری بیٹی کی بھی یا اللہ ہر جائز دعا پوری فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے قصور مجبور کی. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک.